دوستوں، میری بہنوں، میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، السلام علیکم جی بھٹو۔ میرے دوستوں، آج حال ہی میں اس لاڈلے کے پھٹے ہوئے ڈھولوں نے ہمیں پھر للکارا ہے۔ میں ان پھٹے ڈھولوں کو اور لاڈلے کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ ہم ان کے یہ بنائے ہوئے ہٹکندوں سے نہیں ڈرتے۔ ہم نے پہلے بھی ان ہٹکندوں کا مقابلہ کیا ہے اور اب بھی کریں گے۔ اور جہاں تک رہا سوال بلاول کا، وہ بے نظیر بھٹو کا اور میرا بیٹا ہے، اس کو تم کیا ڈراؤ گے اور کیا کرو گے؟ یہ جتنے بھی ہیں ان سب کو پیپلز پارٹی ہم اکیلے ہی منہ دیں گے، اور کسی پارٹی کی اتنی ہمت نہیں ہے، مگر میرے جیالے کی اتنی ہمت ہے کہ ہم ان کا مقابلہ کریں۔ اور ان نے اب تک دیا کیا ہے؟ میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ 100 دنوں میں میں نے بی بی کارڈ دے دیا تھا، 100 دنوں میں میں نے قیمتیں بڑھا دی تھی ویٹ کی، میں نے 100 دنوں میں آپ کو 73 کانسٹیٹیوشن کا کام کر دیا تھا۔ ان نے 100 دنوں میں کچھ کیا ہی نہیں ہے۔ میں نے مشرف سے کو نوکری سے نکال دیا تھا، اس کو پریزیڈنسی سے نکال دیا تھا۔ یہ کہتے ہیں کہ 100 دن بہت کم ہیں، تو کام کرنے جانتا ہو اس کے لیے بہت ہیں، جس کو آتا ہی کچھ نہیں اس کے لیے بہت ہیں۔ تو ان سب کے اور ان کے سب کے ڈھول کھلے ہوئے ہیں سوائے ٹی وی پہ بکواس کرنے کے، اور ان کو کچھ نہیں آتا۔ اور ہم ان سے مقابلہ کریں گے، اور جمہوری طریقوں سے مقابلہ کرتے ہوئے ٹھپے مار کے دوبارہ ان سے یہ الیکشن جیتیں گے۔ یہ چل نہیں سکتے، ان سے چلائی نہیں جائے گی، یہ حکومت نہیں کر سکتے، یہ پاکستان کو نہیں چلا سکتے، معیشت کو نہیں سنبھال سکتے۔ حالانکہ ان کو بڑی مدد ملی ہے دنیا کے دوستوں سے، بے شک ہم قبول کرتے ہیں، ملنی بھی چاہیے۔ پاکستان کو اگر کوئی مدد کرتا ہے تو ہمیں کوئی اس پہ اعتراض نہیں ہے، مگر اس کے باوجود ان سے چلایا نہیں جائے، ان سے باوجود ان سے چلایا نہیں جائے گا۔ سو آپ سب دوستوں کا ایک بار دوبارہ یہاں جمع ہو کے یہ بتا دینا کہ ہم سب بھٹو ہیں، ہم سب لڑنے کے لیے تیار ہیں، یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے۔ یہ میں ان کو بتاتا ہوں، ان کو سمجھ نہیں آتا، نہ وہ دیکھ سکتے ہیں، نہ وہ سن سکتے ہیں، نہ وہ بول سکتے ہیں۔ میں پہلے بھی کہا ہے کہ ان کے پاس کوئی سوچ نہیں، کوئی سمجھ نہیں۔ انشاءاللہ ان کا مقابلہ کریں گے، کورٹوں میں بھی کریں گے، ویسے بھی کریں گے، جہاں یہ آئیں گے وہاں ہم لڑیں گے، جس سے شروع کریں گے وہاں سے ہم ختم کریں گے۔ تو جس نے آنا ہے ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، دونوں باپ بیٹا بھی کھڑے ہیں، پوری میری پارٹی بھی کھڑی ہے، جیسا کام کرتے ہیں یہ ہم ویسا ان کو مقابلہ کریں گے اور ان کو جواب دیں گے۔ جی بھٹو۔